अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई। मैं हूं महर बुखारी। आज का सबसे बड़ा सवाल यकीनन आपकी जहन में ये होगा कि क्या दोहरी शहरियत रखने वाले लोग आपके इंटरेस्ट को तहफ़्फ़ुज़ फराम कर सकते हैं? क्या मुल्क के मुस्तक़बिल के लिए अहम फैसले कर सकते हैं? क्या क्रिटिकल सिचुएशंस के अंदर अहम तरीन डिटेल्स इनसे शेयर करनी चाहिए कि नहीं? क्या ये काबीना में इनको बैठना भी चाहिए कि नहीं? और इनके जो असासे हैं जो इन्हें डिक्लेयर किए हैं, बहुत से स्पेशल असिस्टेंट्स ने, मामले खसूसी जो एक लंबी फहरिस्त है, क्या ये अंडर वैल्यूड हैं या सही डिक्लेयर किए? क्या ये बाय द वे डिटेल सारी FBI के पास हैं कि नहीं? आर दे पेइंग टैक्स इन आवर कंट्री और नॉट? इन सब चीज़ों पे आज बात करेंगे। मगर सबसे अहम तरीन ख्वाजा बरदरान के खिलाफ नैब केस के हवाले से तफसीली फैसला आज सामने आ गया है। और अगर ये कहा जाए कि ये गैर मामूली अहमियत का हामिल है तो ये गलत नहीं होगा। इट इज़ शॉकिंग, इट इज़ एन आई ओपनर। इस सिस्टम के ऊपर एक चार्ज शीट है, नैब के ऊपर बहुत बड़ी चार्ज शीट है। इफ़ नॉट लीगली तो इखलाकी तौर पे मॉरली जो है नैब के पास बाहर आप टांगे नहीं मौजूद रहीं। इसके ऊपर आज बात करेंगे। चंद पैराग्राफ्स इस तफसीली फैसले के जो हैं वो मैं आपसे शेयर करना चाहूँगी। नाज़रीन, जस्टिस मकबूल बाकर ने अपने फैसले में ये लिखा है कि ख्वाजा बरदरान के खिलाफ केस इंसानियत की तजलील की बदतरीन मिसाल है। अब इस पूरे केस के दौरान नैब का कॉन्डक्ट कानून की धज्जियां बिखेरने की खुली मिसाल है, जिसमें फेयर प्ले को रोन दिया गया है। ब्यूरो सियासी तकसीम की दूसरी जानिब खड़े हुए लोगों के खिलाफ कार्रवाई करने में हिचकिचाहट दिखा रहा है, मगर इस जानिब के अफराद को गिरफ्तार किया जाता है, उन्हें महीनों सालों जेल में मजबूत वजह बताए बगैर रखा जाता है, जबकि कानून कहता है कि तफ्तीश करने और ट्रायल को 30 दिन में मंतकी अंजाम तक पहुंचा दिया जाए। इस फैसले में जस्टिस मकबूल बाकर मजीद ये लिखते हैं कि चूंकि ये कवानीन सिर्फ लोगों के बाजू मरोड़कर उनको दबाव में लाकर उनको खामोश करवाने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, बजाय मुल्की इदारों को करप्शन और दीगर इल्लतों से पाक करने के, ये सूरत हाल को मजीद बिगाड़ रहे हैं। और यहाँ मकसद महज ये है कि ये या तो खामोश हो जाएं या फिर हुकूमत के सामने सर तस्लीम खम कर दें, या फिर कम अज कम कुछ अरसे के लिए सियासी मंजरनामे से गायब रहें। उन्होंने लिखा कि कवानीन सियासी जमातों को तोड़ने और कमजोर करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। सियासी बोनों को सिलेक्ट किया जाता है, इस फैसले में लिखा है। उनके सियासी करियर्स को परवान चढ़ाया जाता है और फिर उन्हें ताकतवर ओहदे अता किए जाते हैं। नाज़रीन, जस्टिस मकबूल बाकर कहते हैं कि हम इस नहज पर आज इसलिए पहुंचे हैं कि हमारे मुल्क में बार बार गैर जमहूरी कुव्वतों की जानिब से आईनी मुदाखलतें होती रही हैं। मुल्क को बने हुए तो 72 साल हो चुके हैं और आइन को वजूद में आए हुए 47 साल गुजर गए हैं, लेकिन हम आज तक इसको उसकी असल रूह के मुताबिक नाफिज नहीं कर सके। बल्कि यूं कहा जाए तो बेजाना होगा कि हमने तो इसके बुनियादी असूलों से भी इनहराफ किया है। इस मुल्क के शहरियों के आइन में दर्ज हकूक सलब किए जाते हैं, और जब कभी भी आइन और कानून की बालादस्ती के लिए कोई कोशिश की गई हो तो इसे पूरी कुव्वत से दबाया गया है। ये बड़ा तगड़ा फैसला है। इट्स शॉकिंग। मेरा मतलब है कि इसके कुछ ऐसे पार्ट्स, कुछ ऐसे पैराग्राफ्स हैं कि बाकी इंसान अगर ये कहे कि ये आईना दिखाने के मुतरादिफ है सिस्टम का, हमारी हकीकत का, हमारी इस जमहूरियत का, और इधर इख्तियारात का हैं किसके पास, किस तरह इस्तेमाल किए जाते हैं, किस तरह हिज़्ब इख्तिलाफ को निशाने पर रखा जाता है पॉलिटिकल गेन्स के हवाले से। एंड देन इट्स अ डैमिंग इंडाइटमेंट ऑफ द करंट गवर्नमेंट ऑफ नैब टुडे। इसी हवाले से आज बात करेंगे। छोड़ सकते हैं, वक्फे के बाद खुश आमदेद कहेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं काबिल शौज़ब साहिबा, मेंबर कौमी असम्बली हैं तहरीक इंसाफ की जानिब से, हमारा साथ दे रहे हैं हैदर ज़मान कुरैशी साहब, सेक्रेटरी फाइनेंस पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। हमारे साथ मौजूद होंगे मोहम्मद तलाल चौधरी साहब, साबिक वफाकी पार्लिमानी सेक्रेटरी फॉर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एंड साइंस भी रह चुके हैं। सो अ वेरी शॉर्ट ब्रेक, वी आर गोइंग टू बी राइट बैक, स्टे विद अस। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। जनाब, अगर आप इजाजत दें काबिल साहिबा, तो क्विकली मैं कुरैशी साहब से आगाज करूंगी एंड देन भी इस फैसले पे तो आना ही आना है। आप भी वकील हैं, तलाल चौधरी साहब भी हैं, आप सिस्टम का आपका पहला एंट्री है सिस्टम के अंदर, मगर ये जो रेवलेशन है इस जजमेंट में बड़ी डैमिंग है। जिस सिस्टम को आप सुधारने आई हैं, आप जैसे लोग, बड़ा ये लगता है कि बड़ा मुश्किल काम होगा। वजीर आजम ने भी ये कहा कि सिस्टम नहीं काम करने दे रहा बुज़दार साहब के हवाले से। बट बिफोर यू गेट टू इट सर, ये
आप वेलकम करते हैं कि पहली दफा एंड कोई लीगली बाउंड नहीं थे इनके स्पेशल एडवाइजर्स और मुआवने खसूसी सारे, पहली दफा उन्हें कहा है कि आप डिक्लेयर करें और हर चीज जो है वो सामने आवाम के सामने लाएं। तो जो डिक्लेरेशंस हैं अपने असासे बताए हैं, कैश इन हैंड बताया है, बहुत सी डिटेल्स बताई हैं, कैसी लगी आपको? अंडर वैल्यूड है, सही वैल्यू पे बताई हैं, दे दिया काफी है, या एफबीआर का दरवाजा खटखटाने की जरूरत है अब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया महर, ऑलवेज अ प्लेजर टू बी ऑन योर शो। Same है देखिए, जो ये असासों की डिक्लेरेशंस आई हैं तकरीबन 4 माह बाद वज़ीर आज़म के अहकामात के बावजूद, और 2 बारी रिमाइंड करना पड़ा, और ये पीटीआई की काबीना के सीनियर मोस्ट लीडर्स और जो हैं वहाँ से ये प्रेशर बिल्डिंग शुरू हुई कि बहुत सारे अनइलेक्टेड लोग हैं, वो फैसला साजी करते हैं, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हैं, और वो बाकियों पर तो आइन और कानून के तहत डिक्लेरेशंस की जिम्मेवारी है और हमें सब कुछ शफाफ पेश भी करना पड़ता है, असासे भी देने पड़ते हैं। लेकिन ये लोग, इनके ना असासों का पता है, ना ही इनकी ये पता है कि ओथ ऑफ एलिजियंस कहाँ है और क्या इनके ताने बाने कहाँ मिलते हैं। आई विल बी ऑन रिकॉर्ड इन योर शो, ये बड़ी अच्छी बात है। मैं समझता हूँ अदलिया और इदारों के लोगों को भी, ब्यूरोक्रेट्स को भी, सबको ओपन, कोई जो पब्लिक फंड से पैसा ले रहा है या कहीं पॉलिसी डोमेन में है, खा वो सियासतदान है, खा वो सिविल नॉन सिविल ब्यूरोक्रेट है, खा वो किसी इदारे से है, अगर वो टैक्स पेयर के पैसे से तनख्वाह ले रहा है, बेनिफिट ले रहा है, या सुप्रीम कोर्ट में एक लिस्ट जमा हुई थी ड्यूल नेशनल्स की, कार्रवाई साकिब निसार साहब के दौर में, वो ना जाने कौन सी क्लॉजेट में चली गई, और ब्यूरोक्रेट्स की भी एक लिस्ट पेश हुई थी। तो बट कमिंग बैक टू योर पॉइंट, देखिए इसमें बहुत बड़े इंटरेस्टिंग इंकशाफात हुए हैं। कुछ लोग कहीं के नेशनल निकले हैं, कुछ लोग अब जस्टिफाई कर रहे हैं कि मेरा पीआर जो है वो नेशनैलिटी नहीं होती। हमें भी मालूम है कि ग्रीन कार्ड क्या होता है, परमानेंट रेजिडेंस क्या होता है, और बड़ी अच्छी इंटरेस्टिंग वैल्यूएशन है। यानी किसी एडवाइजर की अगर 2016 की एक गाड़ी जो है वो 30 लाख की है, तो दूसरे एडवाइजर की वैसी गाड़ी जो है 2012 मॉडल की वो 2 करोड़ की है। यानी 35 एकड़ जमीन और 25 एकड़, आपने कवल ये देखा होगा, 35 एकड़ जमीन जो है पंजाब में, मुझे नहीं पता, कमल बता सकती हैं, 50,000 रुपए की कहाँ मिलती है। बड़े इंटरेस्टिंग फिगर्स हैं। लेकिन एक बात जरूर है कि एफबीआर को और जो आपके डीसी रेट्स हैं उन मुतलका अजला में कम से कम पाकिस्तान के आम शहरियों को, आपको, मुझे, गरीब लोगों को या मुतवसत तबके को ये वैल्यूएशंस मिलनी चाहिए। अगर मैं गाड़ी खरीदने जाऊं तो मुझे अगर 2 करोड़ की गाड़ी 30 लाख में मिल रही है तो मैं उसके ऊपर टैक्स दूं, मैं क्यों देता हूं? या मुझे अगर जो है डीएचए में डीसी रेट हो जाए, सबके मजे आ जाए, सबके मजे आ जाए ना। लेकिन बात यह है, ये डिक्लेरेशन इनफ नहीं है। ठीक है, अगर वजीर आजम की हमशीरा एफबीआर में पेश हो सकती हैं, अगर एक जज की बेगम साहिबा एफबीआर में पेश हो सकती हैं टैक्स रिटर्न, तो इसकी मनी ट्रेल भी होनी चाहिए। और बहुत इंटरेस्टिंग एक फैक्ट आपके नाजरीन के लिए कि इस मुल्क के मुशीर खजाना जो हर वक्त हमें दर्स देते हैं कि इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए, पाकिस्तान की मईशत बेहतर हो रही है, उनके अपने पास पाक रुपी में जो होल्डिंग उन्होंने खुद दिखाई है वो 25,000 रुपए हैं। महर 25,000 में तो अब एक आम आदमी का सब्जी का किचन नहीं चलता। तो उन्होंने कैश इन हैंड बताया, बाकी बहुत सारे दिरहम हैं, डॉलर हैं उनके पास, यकीनन होंगे। तो जब आपके मुल्क का मुशीर खजाना शॉर्ट ऑफ द बजट लेइंग, IMF से मुआहिदा हो, पाकिस्तान की मईशत हो, हर फैसला साजी में वो मौजूद हैं, अगर वो अपने पास 25,000 रुपए से ज्यादा पाक रुपीज नहीं रखते तो ये उनका लैक ऑफ कॉन्फिडेंस है अपने मुल्क की करेंसी में। और यही वजह है कि मैनिपुलेशन होती है। आप देखें डॉलर कहां से कहां जाता है, तो इसके बेनिफिशियरीज क्या हैं? तो ये सवालात जरूर उठते हैं। ये जवाब देने पड़ेंगे कि सारे असासे जब आपने डॉलर में रखे हैं और वजीर खजाना आप हमारे मुल्क में हैं, तो बहरहाल ये दीज आर इट्स प्रॉब्लमैटिक। मगर इससे पहले मैं आपको कुछ आपकी याद दहानी कराऊं, कुछ आपके लीडर के पुराने बयानात सुनाऊं। तलाल चौधरी साहब, मैं क्विकली आपके पास भी आऊंगी। सर, ये मुझे बताएगा, अभी जुल्फी बुखारी थोड़ी देर पहले टीवी पे कह रहे थे कि 1 से 2 हफ्ते में मैं टैक्स अदायगी भी शुरू कर दूंगा। वो मैं देख रही थी, टिकर्स वगैरह चल रहे थे। तो ये तो अच्छी बात है ना सर, ये टैक्स नेट में अब ये सारे लोग आए, इधर डिक्लेयर करें अपनी। थोड़ी देर हो गई है आपको लगता है, या देर आए दुरुस्त आए ये काम हो रहा है? जी देखिए, बात ये है कि अगर ये कह देना कि मैंने तो बता दिया है, ये कह देना कि देखें पाकिस्तान में ये पहली दफा हुआ है, ये सबका सब ये झूठ है। देखिए, अगर अगर इतने एहतसाब को मानने वाले होते तो ये BRT की इंक्वायरी करवा लेते, सुनामी ट्री की करवा लेते,
یہ جو چینی ان کے پلے پڑی ہے، چینی سکینڈل، یہ بھی انہوں نے انکوائری کروائی تھی اپنے آپ کو صاف کرنے کے لیے، لیکن کیونکہ اتنا بڑا اس میں گھپلا تھا وہ کر نہیں سکے۔ اس کے بعد یہ کہہ دینا کہ جی پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ مشیروں نے اپنے اثاثے ظاہر کر دیے ہیں، او بھائی یہ اسی طرح یہ جیسے میں کہہ دوں کہ میری اس جیب میں آٹے چوری کے پیسے ہیں، اس جیب میں چینی چوری کے پیسے ہیں، دائیں میرے برطانوی نیشنل ہے، بائیں میرے کیا امریکی نیشنل ہے، یہ میرے فیصلہ ساز ہے، اور میں کہوں جی میں بہت اچھا ہوں۔ او میرے بھائی آپ نے وعدے قوم سے کچھ اور کیے تھے، بتانا ضروری نہیں، کرنا ضروری ہے، کر کے دکھائیں۔ آپ نے ڈیول نیشنلز کے بارے میں کیا کہا؟ اور دوسری بات، مجھے کوئی ایک کیبنٹ میٹنگ بتا دیں جس میں یہ مشیر نہ ہو، اور یہ مشیر اتنے افیکٹو ہیں کہ وزیر جو ہیں وہ چیخ رہے ہیں، اور وزیر کہہ رہے ہیں کہ ہماری نہیں چلتی، مشیروں کی چلتی ہے۔ سو یہ ساری کی ساری حکومت اچھا دیکھیں جن کے حلف کہیں کابینہ اور، میں اگر پریزنٹیشن یا کوئی بریفنگ دینے جائیں پھر نکل جائیں پھر مسئلہ نہیں ہے، ادھر بیٹھ کے جدھر فیصلے ہو رہے ہوں اینڈ تک رہنا ادھر مسئلہ ہے آپ کہہ رہے ہیں؟ دیکھیں میں آپ کو مہر بتاؤں، میں کیبنٹ میں کچھ دیر رہا ہوں، جو مشیر ہوتے ہیں جب انہیں انوائٹ کر لیا جاتا ہے، اور کوئی کیبنٹ میٹنگ ہی ایسی نہیں ہوتی جس میں ان کو انوائٹ نہیں کیا جاتا، یہ ایک ریگولر کیبنٹ کو جب آپ دیکھتے ہیں تو اس میں مشیر شامل ہوتے ہیں۔ مشیروں کی کرسیاں پہلے یعنی شروع سے لے کے آخر تک لگی رہتی ہیں، کبھی کسی نے نہیں کہا کہ اب آپ اٹھ کے چلے جائیں۔ یا مجھے بتائیں منٹس آف دی میٹنگ کیبنٹ منگوا لیں 2 سال کے، کوئی ایک کیبنٹ میٹنگ جس میں مشیر نہ آئے ہوں، پھر بھی ہم غلط۔ دیکھیں مشیر جو ہیں، آپ مختصر سے مختصر جو ان کے دورے ہیں وہ لے لیں، امریکہ کا دورہ لے لیں، سعودیہ کا لے لیں، جس میں بہت اسٹریٹجک ڈیسیجن لیے اسپیشل گئے، اسسٹنٹ تو اس میں آپ کے یہ بھی بڑے شامل ہے۔ تھے، جنرل ناصر جنجوا سے لے کے طارق فاطمی، یہ میرے پاس لسٹ پڑی ہے، آصف سعید کرمانی صاحب، عرفان صدیقی، سرتاج عزیز، تو یو ہیڈ آل آف دیز جینٹلمین ایز ویل۔ آپ کا بنیادی مسئلہ ہے کہ یار ادھر اگر دوہری شہریت ہے تو پھر یہ نہیں ہونا چاہیے، اس کے اوپر کلیئرٹی چاہیے آپ کو۔ میں خان صاحب کے پاس تو بڑی کلیئرٹی تھی ویسے چودھری صاحب، میں دکھاؤں؟ دیکھیں ہاں بولیے۔ گزارش یہ ہے، ہمارا ایک مشیر، ہوا بازی کا مشیر جو ایوییشن کے منسٹر تھے، وہ 4-5 شجاعت عظیم مہینے کو بھی ہٹا دیا۔ سروائیو نہیں ہاں کر ہاں سکے تھے۔ جی ہٹا دیا۔ دیکھیں گزارش یہ ہے، رولز آف گیم سب کے لیے ایک جیسے کیوں نہیں ہے؟ یہ کویسچن یہ ہے۔ اور دوسری بات، خان صاحب سے امید کرنی کہ وہ کریں گے جو وہ کہتے ہیں، یہ تو پھر میرا مطلب ہے آپ اپنے آپ کو بندہ بیوقوف سمجھتا رہے۔ انہوں نے آج تک کیا کیا ہے جو انہوں نے کہا تھا؟ ہر چیز کی الٹا انہوں نے کیا ہے۔ سو ان سے اچھا، امید نہ اب رکھیں۔ یہ جو آپ کے ساتھ یہ بیٹھے ہیں اگر نا، کسی یہ خود وکٹم رہے ہیں 62-63 کے، جس طرح پارلیمان میں ہر کوئی قبل انکلوڈنگ یو، آپ سب معیار پہ اترتے ہیں کہ اگر آپ نے حلف اٹھائے ہوئے ہیں، 62-63 پہ نہ اٹھے آپ سب پارلیمان سے باہر پھینک دیے جائیں گے، ڈسکوالیفائی ہو جائیں گے۔ تو یہ اسپیشل اسسٹنٹس جو ہیں ان کے اوپر یہ لاگو نہیں ہوتا، تو یعنی کہ یہ وہی والی بات ہے، کان ادھر سے نہیں پکڑنا تو گھما کے پکڑنا ہے۔ جو لائرز ادھر بیٹھے ہیں وہ آپ کو بتائیں گے جو کام آپ ڈائریکٹلی نہیں کر سکتے وہ انڈائریکٹلی بھی نہیں آپ کیا جا سکتا، سپریم کورٹ یہ کہہ چکا ہے پہلے بھی۔ سو واٹس یور ٹیک آن دس؟ یہ خان صاحب کے بھی سنا دوں آپ کو بیانات، وہ بڑے کلیئر تھے ویسے اس کے اوپر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم. Thank you very much. Meher, پہلے تو I will record my protest, register here Okay. regarding this gentleman because میں ان کے ساتھ پروگرام نہیں کرتی ہوں، مجھے پتہ نہیں تھا کہ یہ آج آ رہے ہیں۔ اگر ان میں کوئی شرافت ہوگی، اگر شرافت ہوگی تو یہ اپالوجی کریں گے، کیونکہ مجھے یہ بھی نہیں معلوم ہوا کیا دوسروں کی دوسروں کو جو آپ کے پولیٹیکل کولیگز ہوتے ہیں، آپ ان کو پولیٹیکل آرگیومنٹ پہ ضرور جتنا مرضی رگڑا دینا لگائیں، لیکن کسی کی کیریکٹر اسیسینیشن ٹاک شوز میں بیٹھ کے نہیں کرنی چاہیے۔ سو آئی پروٹیسٹ۔ سیکنڈلی اب آ جاتے ہیں ہم آپ کے پروگرام کا جو آپ کے کوشچن۔ ایک منٹ مہر، میں ذرا کلیریفائی کر دوں۔ مہر، میں نے آپ کی جو پروڈیوسر ہیں ان کا مجھے کال آئی، میں نے انہیں بڑا کلیئرٹی سے محترمہ کا بتایا کہ ان سے پوچھ آپ، وہ میرے ساتھ نہیں، اور میں بھی نہیں آنا چاہتا، کیونکہ مجھے کوئی شوق نہیں ہے۔ میری جو وہ اس پروگرام کی جو ویڈیو چلیں آپ دونوں کے شوق سے قطع نظر اگر کوئی ایسی بات ہوئی ہے ماضی میں، نہیں میری مہر، آپ جج بن جائیں، وہ ویڈیو آپ منگوا لیں، آپ ایک خود خاتون ہیں اور فیصلہ کر دیں۔ دیکھیں میں نے نہیں کہا کہ مجھے کوئی شوق ہے آنے کا۔ یہی کہہ رہی تھی، ٹھیک ہے، میں آئی ڈونٹ نو آپ کس ویڈیو کی بات کر رہے ہیں، اگر کوئی ایسی بات ہوئی ہے تو اگر آپ کو لگا ہے کہ ان کو محسوس ہوا ہے کہ ان کی کیریکٹر اساسینیشن ہوئی ہے، بلو دا بیلٹ کوئی ایسا ریمارک ہے، تو آپ یقیناً معذرت کر لیں سر۔ بڑا مشکل ہے خواتین کا ایک پبلک افیئر میں کام کرنا۔ میں تو بہن ہوں نا آپ کی، چلیں میں آپ کو دعوے سے یہ بات کہہ رہی ہوں، اٹس ویری ہارڈ سٹنگ ہیئر بینگ آؤٹ دیئر، دیکھیں سو وی نیڈ دی ریسپیکٹ اینڈ سپورٹ آف آور کالیگز۔
دیکھیں وہ آپ کے مہر پروگرام میں ایک دفعہ میرا پہلے بھی آپ جانتی ہیں فردوس عاشق صاحبہ سے ہوا, آپ نے مجھے ایک دفعہ کہا, میں نے 1 منٹ نہیں لگایا معذرت کی. میں آپ کو دوبارہ کہہ دیتا ہوں اس ایشو پر ندیم ملک صاحب کے پروگرام سما میں آن ایئر میں نے اس پروگرام کے متعلق یہ کہا کہ اگر میرے سے کوئی ہوئی ہے میں اس کی معذرت کرتا ہوں, مگر میری گزارش ہے دیکھیں اگر میں ایک مرد ہوں تو میں اس کا مطلب ہے میں ہر ایک کے لیے تو نہیں کہ بھی مجھے جو مرضی کہتے رہے, میری بھی کوئی عزت نفس ہے. تو اگر آپ میری بہن ہے تو میں بھی آپ کا بھائی ہوں, آپ وہ ویڈیو دیکھ لیں اور اس کے بعد فیصلہ کر لیں کہ کس کا بالکل ہے سر. ٹھیک ہے, میں وہ آج شام کو دیکھ لوں گی, تو میں دونوں اپنے بہن بھائیوں سے رابطہ کر لوں گی. ابھی آگے بڑھتے ہیں. کنول صاحبہ آپ مجھے ایک بات بتائیے کہ یہ کب تک یہ کام ہم کریں گے کہ آپ کا ایک انٹرسٹ یا آپ کی وفاداری یا آپ کا سنسیریٹی جو ہے کام کے لیے, اگر وہی اسی کے اوپر سوال یہ نشان لگ گیا سو دین آپ پہ ٹرسٹ کون کرے گا؟ آپ بڑے کلیئر تھے, بلکہ عمران خان صاحب کو سن لیں ایک دفعہ, ملاحظہ کیجئے, دکھائیں. ڈیول نیشنلٹی کے اوپر کلیئر ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ پاکستان کے اندر آپ بیٹھ کے آپ پارلیمنٹ میں بھی آ جائیں, آپ وزیر بنے, آپ ملک کے فیصلے کریں اور آپ کی ڈیول نیشنلٹی ہو, یہ نہیں ہو سکتا. پی ٹی اے کا اسٹینڈ بڑا کلیئر ہے. اگر آپ کے پاس دوسرے ملک کا پاسپورٹ ہے, آپ اسمبلی میں آپ کو نہیں بیٹھنا چاہیے, کیونکہ آپ جب دوسرے ملک کا پاسپورٹ لیتے ہیں آپ کو اوتھ لینی پڑتی ہے اس ملک کے لیے. میں تو کہتا ہوں جتنے پالیٹیشنز ہیں جن کے بڑے اربوں روپیہ اور جائیدادیں باہر پڑی ہیں وہ بھی بیچ کے پاکستان آئے, جس کا جینا مرنا پاکستان میں وہ پالیٹکس کریں. ریٹائرمنٹ اسکیم بنائی ہوئی ہے کہ جس دن یا ملک میں کچھ تباہی آئی, کچھ ہوا, یہ آرام سے جا کے وہاں اپنی عیاشی کریں گے, بڑے بڑے پیسے رہ کے اور محلوں میں رہیں گے. یہاں لوٹ کے اگر مسئلہ گمبھیر ہوگا تو یہ بات چلے جائیں گے. تو میں اس لیے بالکل ہم سمجھتے ہیں کہ ہم آئین کے ساتھ کریں, دوہری شہریت کو پارلیمنٹ بھی نہیں آنا چاہیے اور وزارتیں بھی نہیں ملیں. آج کیا اسٹینڈ پی ٹی آئی کا, اور میں ایک لائن کے اوپر اٹک گئی ہوں, ویسے آپ کو پتا ہے کنول بی بی, جس کا جینا مرنا پاکستان میں وہ پالیٹکس کرے. اچھا, اب مجھے اجازت دیجیے, ایسے بندے کو پکڑا دیے جو صرف تبھی آتے ہیں. جی مجھے اجازت دیجیے گا کہ میں ساری باتوں کا جواب دے سکوں. اچھا کہ آپ نے وزیر اعظم کی سٹیٹمنٹس چلا دی. چاروں سٹیٹمنٹس میں انہوں نے پالیٹکس, پالیٹیشین, پارلیمنٹ اور اسمبلی کا ذکر کیا. انہوں نے کسی ٹیکنوکریٹ کو یا کسی اوورسیز پاکستانی کو ٹارگٹ نہیں کیا. نمبر 2, الیکشن کمیشن آف پاکستان, میں ٹیکنیکل بتا رہی ہوں, الیکشن کمیشن آف پاکستان کے لاز جو ہیں وہ ہمارے اوپر سٹینڈ کرتے ہیں ایز اے پولیٹیشین. جب ہم پاکستان میں اسمبلی کے لیے کنٹیسٹ کر رہے ہوں یا اسمبلی کی ریزرو سیٹ پہ بھی جا رہے ہوں, تو ہم نے اپنا جو سارا ہے وہ ڈکلیئر بھی کرنا ہوتا ہے, اور ہماری نیشنلٹی بھی ڈوئل نہیں ہونی چاہیے. یہی ریزن تھی کہ سینٹ سے بھی 2 لوگ جو ہیں ان کو ڈسکوالیفائی کیا گیا. یہی ریزن تھی, میری جو فرینڈ ہے ملیکہ بخاری, آج تک وہ کیس بھی بھگت رہی ہیں حالانکہ انہوں نے اپنی ریناؤنس کی. یہی وجہ تھی کہ فوزیہ قصوری ڈسکوالیفائی ہوئی, کیونکہ ہماری پارٹی کے بھی جو جتنے بھی اسٹینڈرڈز ہیں وہ ایگزیکٹلی وہی ہیں جو الیکشن کمیشن. جو آپ بات کر رہی ہیں, آپ سیکنڈ کیبنٹ میں سن لیجیے, کیبنٹ ممبرز میں ایک کمپوزیشن ہے جو کانسٹیٹیوشن یا آئین دے رہا ہے رائٹ وزیر اعظم کو, ناٹ وزیر اعظم عمران خان کو, وزیر اعظم کو. اور اس میں بھی جو فیڈرل منسٹرز ہیں ان کے پاس وہ انچارج ہوتے ہیں, وہ سائن کرنے کی اتھارٹی ہوتی ہے. ایڈوائزری رول میں جو ٹیکنوکریٹس آ سکتے ہیں ان پہ یہ الیکشن کمیشن کی اور کانسٹیٹیوشن اس پہ کوئی ان کے اوپر قدغن نہیں لگا رہا. بڑا لاجیکل, ایک وقفہ لے لوں, لاجیکل سوال ہے بہت, مجھے سمجھائیں یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ ٹرسٹ ہی نہ کریں, آپ اپنے کچن میں آپ کہیں کہ اس کچن میں نہیں آ سکتا, مگر کچن کا سارا خرچ اسے پکڑا دیں. مجھے یہ نہیں سمجھ آ رہی. میں آپ کو کلیئر کر دیتی ہوں, ایک وقفے کے بعد اس کو ڈسکس کرتے ہیں کہ کیا پھر سرے سے اٹس ناٹ ایون اباؤٹ دا رولز آف بزنس, اس کو کیا ایک دفعہ پھر لیجسلیٹولی بھی پھر ایڈریس کرنا چاہیے. ڈز دس نیڈ ٹو بی اپروچڈ؟ ایک وقفے کے بعد اس پہ بات کرتے ہیں. اسٹے ود اس نیوز آئے. واپس آنے کا شکریہ. کوئکلی بیکاز ہم نے وہ فیصلہ بھی سعد رفیق صاحب کا, میں بڑی متاثر ہوئی اس فیصلے سے, مگر مجھے قریشی صاحب بتائیے کہ یہ تھوڑا سا آپ کر لیں ریپڈ, لیگلی اس کو صرف دیکھنا ہے یا مورلی بھی دیکھنا چاہیے؟ آپ کے دونوں طریقے سے معاملے خصوصی ہیں, وہ کمپلیٹلی انجوائنگ تمام تر اختیارات. ایک چیز دیکھیں جی, وہ جو محترم بیٹھے ہوئے نون لیگ سے, انہوں نے ایک بیان دیا, میں اس پہ بھی کہہ دوں, ہائی مورل گراؤنڈز پہ وہ لوگ بات کریں جن کے ہائی مورل گراؤنڈز رہے ہوں. جو وزیر اعظم اقامات چھپا کے رکھتے ہوں, الیکشن کمیشن کے سامنے منی ٹریل نہ دے سکے ہوں, ہم ہر 6 مہینے بعد 31 جولائی اور 31 دسمبر کو اپنا پورا جو ہے وہ جو گوشوارے ہیں وہ جا کے جمع کراتے ہیں. ابھی آ رہا ہے ٹائم.
कैसे हुआ कि इतना कुछ ये निकाल के इलेक्शन कमीशन की आंखों में धूल झोंक के इलेक्शन जीत के आके असेंबलियों में बैठ गए और उसके बाद सारा कुछ डिक्लेयर हो रहा है। वन थिंग, ये हाई मॉरल ग्राउंड्स नहीं है आपके सिटिंग। ये तो थे गंदे ना, आप भी बड़े अच्छे हैं। लेकिन नहीं तो वो गंदे पे दूसरों पे मेरा मतलब है कि यानी आपके पुराने असूल क्यों चेंज हो? मैंने कोई असूल, मैंने आपको बताया कि असूल चेंज नहीं अच्छा, हुए। टेक्निकली आप कह रही हैं। मैं आपको बता रही Do you हूं। buy that? Let's have a discussion जो about this. मिनिस्टर ऑफ I need डिफेंस to understand. मिनिस्टर आपका खजाना का हो और वो बाहर 12 लाख की 16 लाख की इकामा नौकरियां ज़्यादा, कर रहे हो, ठीक, कैसे रोना उस वक्त कौन कौन से आज का रास्ते जो वजीर, बाहर जा आपका रहे हैं? वजीर खजाना 25-29 हजार रुपए लेके सिर्फ इधर बैठा है, बाकी सब असासे या तो उसके किसमें डॉलर में या ये आज कोई पहली दफा ये दिरहम्स पता में पड़े लगा, हुए हैं। ये पता लगा आज फर्स्ट टाइम। मजे आ रहे हैं, ब्रीफकेस उठा के चला जाता है, कभी ये लाते हैं कभी आप लाते तो हैं। भाई वो टेक्नोक्रेट वो मेरे घर का खर्च चला रहे हैं इस पूरे मुल्क का, वो मुझे बाहर प्रॉब्लम है already इससे। नौकरी काम कर रहे हैं और IMF वापस के आ रहे हैं मुलाजिम- काम करके। IMF के मुलाजिम हैं, टेक्नोक्रेट हैं। तो IMF का मुलाजिम पाकिस्तान का हाईएस्ट कोई पढ़ा लिखा ही गवर्नर जा स्टेट सकता है बैंक ना। भी IMF के मुलाजिम, डिप्टी गवर्नर भी IMF के मुलाजिम, मुशीर खजाना। देखिए, टू क्विकली आंसर योर क्वेश्चन, लीगली इसका मैं मसला आपको है या बताऊं मॉरली इस भी पे, मसला है? देखिए इसमें और लीगल सुप्रीम मसला कोर्ट भी के है। प्रेसिडेंट्स क्विकली सुप्रीम कोर्ट ने इस पे जजमेंट दी और उसके बाद सिंध हाई कोर्ट की 2 जजमेंट्स हैं, PLD 2000 कराची 533 एंड PLD 2017 कराची, जिसमें क्लियरली लिख दिया गया है कि स्पेशल असिस्टेंट्स जो हैं ना एडवाइस कर सकते हैं, ना काबीना में बैठ सकते हैं, ना ही उनको स्टेटस दिया जा सकता है। विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, प्राइम मिनिस्टर के पास ये एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी नहीं है कि वो इवन मिनिस्टर ऑफ स्टेट का स्टेटस दे सकें। ठीक है। ना आइन और कानून में इसकी गुंजाइश है, सिर्फ रूल 4 सब रूल 6 ऑफ रूल्स ऑफ बिजनेस में वो स्पेशल असिस्टेंट लगा सकते हैं और वो स्पेशल असिस्टेंट के पास कोई एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी नहीं। मुझे बताइए कि ये 18 या 19 स्पेशल असिस्टेंट्स जो हैं, जो हर एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी, यानी शिबली फराज इंफॉर्मेशन मिनिस्टर, उनके साथ भी एक स्पेशल असिस्टेंट। आप देखिए नदीम अफजल चंद साहब पार्लियामेंट्री कम्युनिकेशन कोऑर्डिनेशन के स्पेशल असिस्टेंट, वो गिल साहब जो हैं इंपोर्टेड, वो कोऑर्डिनेशन नहीं, वो कम्युनिकेशन के स्पेशल असिस्टेंट। मुझे आप बताइए ये नहीं होना चाहिए, लेकिन सब चीज को एक कतई नजर साइड पे कर दें। हाई मॉरल ग्राउंड, ये तो अच्छे लोग हैं ना, माजी के तो बुरे लोग थे, दे हैड टू सेट द हाईएस्ट स्टैंडर्ड्स। अब इसकी मनी ट्रेल भी दें, इन असासों की तफसीलात भी दें। और एक और बात आपके प्रोग्राम के तवस्सुत से मैं रेज करना चाहता हूं कि फैसला कर लेना, जिसको नेशनैलिटी या ग्रीन कार्ड कबूल है वो इस्तीफा दे दे, और जिसको नहीं चाहिए, जिसने मुल्क और कौम की खिदमत करनी है, सिर्फ असिस्ट करना है, कोई असासे नहीं यहाँ बनाने, वो अपनी रिनाउंस कर दें। आप मतलब है कि आपके पास तो चॉइस है, आपने अगर कौम की और मुल्क की खिदमत करनी है, चाहे बुखारी साहब यानी कि हो, जो चाहे- बंदा इलेक्शन हार जाए उसको कभी मुआवने खसूसी लगा देते हैं, कभी बाहर से इंपोर्ट करके ले आते हैं, उसे चलें, चले और जाना ये है। और जैसी ये सारे हुकूमत पॉलिटिकल के लोग इन्होंने हैं, भी चले जाना ये है। सारे पॉलिटिकल लोग हैं, कुछ मनी डैडीज हैं, कुछ ATMs हैं, कुछ और पॉलिटिकल लोग हैं। तो आपने लोगों को रखना है। पढ़े लिखे हाई लेवल का जो यहाँ से ब्रेन ड्रेन हुआ इन लोगों की वजह से उसको वापस वेरी ना फाइन लो। लाइन, ये जो बात करी ना, देखिए, सुल्फी बुखारी ने भी कहा है कि पाकिस्तान बैरून से मुल्क मुकीम आप पाकिस्तानियों बाहर की इलाज दिलदारी कराने ना चले करें। जाते हैं। बट ये बैरून दिलदारी है आप ये। बाहर एक अपना सेकंड, इलाज एक सेकंड। कराने तो बाहर जाते हैं, नहीं, आपको नहीं, ये भी नहीं, कॉन्फिडेंस नहीं कि डॉक्टर भी यहाँ के ठीक है, नहीं, तो नहीं, जो this बाहर is not हमारा about ब्रेन बैठा overseas उसको वापस ना Pakistanis. लाएं। It's Hello, not about overseas hello, Pakistanis. it's not about- It is about No, no, overseas is Pakistanis. Nadeem Babar वहाँ overseas पे आपके Pakistani? टेक्निकल No, लोग he is a टॉप लेवल पे conglomerate. बैठे Is हुए Razak Daud हैं। They overseas want to come Pakistani? here and I like the serve. word मतलब, you use. yeah, they are a complete cartel. पेट्रोल रात को गायब हो जाता है, यानी गाड़ी सासे से- बाहर हैं, influence सासे से अच्छा बाहर मुझे बाहर ये हैं, बताइए, ये तो वज़ीर इलेक्टेड खजाना- लोग हैं ना, तो अब जिस आप- दिन इनकी हुकूमत खत्म होती है ये अपने बैग लेके देखिए दुबई ना, मैंने और इनकी बात इंग्लैंड इंटरप्ट जाते नहीं हैं। की। आप मुझे दावे से कह सकती हैं कि जिस दिन आपकी हुकूमत खत्म होगी तो हफीज शेख बैग लेके बाहर नहीं जाएगा, इधर ही रहेगा। बिल्कुल रहेंगे। इमरान खान जिम्मेदार है ना, कैबिनेट का जो मेन वजीर आजम है। साहब ये- उनसे ये खुद है, जिन पर बहुत नैब बड़ी के बात केसेस कर हैं। चुकी है काबिल शौजब साहबा, कह रही है बिल्कुल रहेंगे, बहरहाल हमारी नैब के हुकूमत केसेस चली हैं, गई, उनको बिल्कुल नहीं रख रहेंगे सकते। हफीज शेख। जिन पर नैब के केसेस हैं उनको यहाँ नहीं रख सके, वो मैं बाहर चले गए, एतजाज तो ये एहसन इनको साहब की रखेंगे बात अभिषेक को मैं को। कोट करूंगी, हाँ। उनके मुताबिक देखिए देखिए, ये कैबिनेट बात जो नहीं है, है, नहीं देखिए, नहीं कैबिनेट आप- इलेक्टेड नहीं आप होती, मेरी बात मुझे इलेक्टेड मुकम्मल प्राइम करने दें। मिनिस्टर होता है नहीं, नहीं, और नहीं। वो अपनी कैबिनेट में लोगों को आगे पीछे कर This is सकता है, not रख भी cabinet. सकता है, निकाल सकता है। बिल्कुल This is तलाल ने cabinet. सही बात और की, कौन है वो मिनट्स ऑफ कैबिनेट? मीटिंग निकालें, ये वो सारे कैबिनेट में बैठते नहीं हैं है। कैबिनेट में, ये सुप्रीम वो कोर्ट तो की उनकी जजमेंट की कैबिनेट वायलेशन So है। you think कि पाकिस्तान के इंटरेस्ट जो हैं ये कॉम्प्रोमाइज हो रहे हैं? आपको मैं एक मिसाल दे देता हूँ, 2 हफ्ते पहले एक बहुत सेंसिटिव मीटिंग हुई, कॉम्प्रोमाइज उस वक्त नहीं थे जब एक- सजन जंदालिया आता था। एक बहुत इंपॉर्टेंट For God's मीटिंग हुई जिसमें आर्मी चीफ बैठे, DG ISI बैठे, इंडिया के ऊपर, इंडिया के जो अजाइम हैं उसके ऊपर मीटिंग हुई बहुत सेंसिटिव, और बैंड बाजा बारात लेकर 2-3 स्पेशल असिस्टेंट भी साथ गए और वहां बड़ी सरजनिश हुई और उनको बाहर बिठाया गया।
اور بہت میں رسپانسبلی یہ بات کر رہا ہوں. تو آپ کابینہ میں تو اٹھا کے بلا لیتے ہیں, آپ ایسے لوگوں کو بھی بٹھاتے رہے جنہوں نے 100 دن میں ایگریکلچر کو ریولوشنائز کرنا تھا, اور پھر آپ نے بڑے مشکل سے ان کو باہر نکال دیا, بے دردی سے نکال دیا. اچھا مجھے بتاؤ, مجھے اب آپ مجھے ویسے اور چینی آج بھی 95 روپے مجھے اس لیے درد ہوتے ہیں, you're damned if you do, you're damned if you don't. یہ نہ انکوائری کرائیں پھر گالیاں سنیں, انہیں کرا دیے وہ پھر بھی گالیاں سنیں. اب اس کو اور نکالیں, کہیں نہ کہیں ایکسیپٹ کریں جدھر اچھی بات ہم تو ہوتی ہے. کہتے ہیں کہ اب اپنی تو کوئی money trail دینا انکوائری کرا دی میں نا. کہتی ہوں ان کی بھی منی ٹریل نکالیں, ان نے تو خیر مقدم کیا اس بات کا. طلال چودھری صاحب, آئی ایم کمنگ ٹو یو. آج خواجہ آصف صاحب بڑا برسے ہیں ایوان کے اندر, ایک دفعہ ملاحظہ کیجئے سر. دو ایوانوں کے ممبران جو ہیں وہ ڈیول نیشنلٹی نہیں رکھ سکتے, تو کیبنٹ میں بیٹھا ہوا بندہ کس طرح ڈیول نیشنلٹی رکھ سکتا ہے؟ اگر یہاں پہ ڈیول نیشنل نہیں بیٹھ سکتا تو کبھی نہ میں کس طرح ڈیول نیشنل پاس بیٹھ سکتا ہے؟ صرف اس لیے کہ وہ چہیتے ہیں کسی کے, صرف اس لیے کہ وہ کسی کی اے ٹی ایم ہے, یا صرف سیاستدان ہیں اس ہاؤس میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں جو اپنی اے سی آر جو ہے پاکستان کی عوام سے لکھواتے ہیں؟ کسی چور دروازے سے نہیں آتے, کسی اے ٹی ایم کے ذریعے نہیں آتے, کسی بند دروازے کے پیچھے بیٹھ کے سودا بازی سے نہیں آتے. سے غلطیاں ہوئی, ہم نے ان غلطیوں کا خمیازہ بھگتا, جلا وطن ہوئے, پھانسی لگ گئے, قتل ہو گئے. سر آپ لوگ غلطیوں کا خمیازہ بھگت رہے ہیں, تو آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ بھی اب اپنی غلطیوں کا خمیازہ ہی بھگتیں گے؟ یہ تو نہیں لگ رہا کہ آپ کی غلطیوں سے کچھ سیکھنے کے موڈ میں ہیں. انہوں نے فٹ کر کے مراد سعید نے آئینہ دکھا دیا آپ کی لیڈران کی سیاسی جرنی کا, جنرل جزیل سے لے کے آن ورڈ. دیکھیں ایک تو مہر, اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ عمران خان جو کہتے ہیں وہ کریں گے تو وہ دیوانے کا خواب ہے یا احمقوں کی جنت میں رہتا ہے. میں آپ کو 1001 واقعے گنوا دیتا ہوں یا بیانات گنوا دیتا ہوں جو کہا کچھ تھا کیا کچھ ہے. اس کے بعد یہ کہہ دینا کہ یہ مان جائیں گے, او بھائی یہ ایسے لوگ ہیں, ایک جاہل دوسرے کانفیڈنٹ, یعنی نااہل اور اوپر سے کانفیڈنس کی اخیر, یعنی اتنی بے شرمی سے یہ ڈیفینڈ کرتے ہیں اپنے آپ کو کہ پتہ نہیں, انہیں لگتا ہے کہ جیسے یہ 2 سال پہلے دنیا میں تھے ہی نہیں. یہ کوئی اور مخلوق تھی جو کنٹینروں پہ تھی, جو اور مخلوق تھی جو ناچتی گاتی رہی, اور مخلوق تھی جو ہمیں موریلٹی کے سبق پڑھاتی رہی, اور مخلوق تھی جو مغربی جمہوریت کے سبق پڑھاتی تھی, اور مخلوق تھی جو ہمیں کہتی تھی کہ یہاں پر ہم نے آ کر وہی کرنا ہے جو کہنا ہے. او خدا کے لیے, ان سے آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ یہ بالکل نہیں کریں گے. اور یہ میں آپ کو بتا دوں, ان کو نہیں سر یہ کرنا چاہتے ہیں. عمران خان صاحب نے کہا ہے نا ابھی پنجاب آ کے, آپ نے سنا ہوگا کہ بزدار صاحب کام کر رہے ہیں, اچھا کرنا ہم چاہتے ہیں, لیکن سسٹم کام نہیں کرنے دیتا. یہ آپ لوگوں کے بنائے ہوئے سسٹم ہے, یہ بات نہیں ہے کہ کرنا نہیں چاہ رہے, یہ سسٹم خان صاحب کہہ رہے ہیں کام نہیں کرنے دے رہا. دیکھیں ناچ نہ جانے آنگن ٹیڑھا, یہ فیلئر جو ہے عمران خان کا ہے, سسٹم کا نہیں ہے. یہی جمہوریت تھی, یہی سسٹم تھا, یہاں پر جی ڈی پی 6 کو ٹچ کر رہی تھی, یہاں پر سی پیک آیا, یہاں پر دنیا کی بہترین اسٹاک ایکسچینج بنی, یہاں پر 18ویں ترمیم ہوئی, یہاں پر 1973 کا آئین بنا, یہی پولیٹیکل. لیکن یہ ان کو آتا نہیں ہے چلانا. میرا وقت کم ہے, مجھے چودھری صاحب ہاں بولیں. جی دیکھیں یہ کہہ دینا کہ جی یہ سسٹم کا فیلئر ہے, نہیں, عمران کے فیلئر کو سسٹم کا فیلئر نہ سمجھے. مزے کی بات چودھری صاحب نے اٹھائی ہے کہ عمران کے فیلئر کو سسٹم کا فیلئر نہ سمجھیں. یہ واقعی عمران خان کا فیلئر ہے. آج سسٹم کے اوپر نہیں, آج آپ کی گورنمنٹ کے اوپر کہہ لیں, نیب کے اوپر, یہ جو آج سعد رفیق صاحب کے کیس میں تفصیلی فیصلہ ہے نا, میں بتا رہی ہوں 2.5 سال میں سب سے ڈیمنگ فیصلہ ہے آپ کے لیے. بندہ کان پکڑے کے اس کے اوپر پڑھا ہے آپ نے؟ ویسے نہیں پڑھا, میں نے ابتدائی میں سنا ہے, اس لیے. ہاں لیکن میں ایک چیز بتا دوں, دیکھیں پہلی بات تو یہ کہ عمران خان انشاءاللہ تعالیٰ جب 3 سال 1 مہینے اور مزید رہ گئے وہ ختم کریں گے, اس کے بعد عوام سے پوچھیں گے کہ فیلئر ہے یا نہیں ہے. ٹھیک ہے جی, ان کے پولیٹیکل نعروں سے ہمیں فرق نہیں پڑتا. ان سے تو چل جاتا ہے, نہیں, آپ سے نہیں چل رہا. یہ جو سسٹم انہوں نے بنایا ہوا ہے نا, یہ انہوں نے اپنے لیے ہی بنایا ہوا ہے. یہ اپنی مرضی کا سسٹم ہے جس میں حمزہ شہباز بیٹھا ہوا ہو, ان کے اپنے سارے کورونیز بیٹھے ہوئے ہوں, اپنے لوگ بیٹھے ہو, تو وہ بڑا اچھا چلتا ہے. اور اگر ٹرو ڈیموکریسی کو یہاں چلانے کی کوشش کی جائے تو ان کو یہ غلط لگتا ہے. آج ٹرو ڈیموکریسی ہے ملک میں؟ مجھے بتا دیں وزیر اعظم کا کون سا بھائی بہن بھتیجی کوئی بیٹھی ہوئی ہے یا کوئی اور نہیں؟ اس سے فرق پڑتا ہے یا کیوں نہیں پڑتا؟ عام لوگوں کو جب آپ موقع دیتے ہیں اور وہ آتے ہیں, آج کیا ان کو پرابلم ہے؟ عثمان بزدار پہ کیا پرابلم ہے؟ اور اس سے آنا, اور
یہ کیا بات ہے صاحب جو ہیں وہ میں ساتھ ہی بیٹھی ہوئی تھی, آؤٹ آف کانٹیکسٹ ایک پتہ نہیں کیا سپن دینے کی سازشی. پرابلم ساری یہ ہے کہ اس وقت لیڈر لیس جماعت ہے, نہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ اصل میں بندہ کیا ہے ڈائجسٹ کرنے کے لیے. دوسرا جو آپ یہ جو فیصلے کی بات کر رہی ہیں نا, میں اس پہ بھی ذرا بتا دوں. نیب کا چیئرمین ان کا لگایا ہوا 9 کنسلٹیشنز کے بعد خورشید شاہ صاحب اور شاہد خاقان عباسی, نیب کے ایک چپڑاسی تک کی اپوائنٹمنٹ ابھی تک انہی کی لگائی ہوئی ہے. یہ فیلئر کس پہ آتا ہے؟ 2/3 میجورٹی کے ساتھ آپ نے نیب کو کس حالت میں چھوڑا؟ کیوں نہیں آپ نے اس کے ریفارمز کیے؟ اگر آپ کو اتنی پرابلم تھی اور آپ اس کو ایز ٹول یوز کرتے تھے لوگوں کے خلاف. مگر یہ جو کہہ رہے ہیں اس فیصلے کے اندر, ایک سیکنڈ فیصلے میں کہہ رہے ہیں کہ نیب کو صرف یہ لوگ نظر آ رہے ہیں, آپ لوگ نہیں نظر آ رہے. وہ کہتے ہیں لیکن اس سائڈ پہ کسی کو ہاتھ نہیں لگا رہا ہے. فیصلہ انہوں نے دے دیا نا. I don't agree with this statement. Okay, it's public domain now. You can disagree. I don't agree with this statement. ان کی اپنی آبزرویشن ہوگی, ریزنز دیں. چودھری صاحب کہہ رہے ہیں آہا 30 سال. اچھا مجھے بتا دیں اسحاق ڈار بھاگا ہوا یا نہیں بھاگا ہوا؟ اتنی اچھی اکانومی چلا کے گیا, یہاں سے بھاگا ہوا کیوں ہے؟ کیوں نواز شریف صاحب واپس نہیں آ رہے پلیٹلیٹس؟ ٹھیک ہے نہیں, why not? Why not? His credibility. Why don't you if you disagree then you can file a review against this. لیکن یہی سپریم کورٹ ہے, نیب یہی ججمنٹ ہے, یہ سب سے بڑی ڈیمنگ ججمنٹ آئی ہے. سب سے پہلے یہ آبزرویشن آئی آؤٹ گوئنگ چیف جسٹس. اس میں غیر جمہوری قوتوں کا بھی ذکر ہے, ان کی حکومت کا بھی ذکر ہے, نیب کی حرکتوں کا. میں کہتی ہوں کیا نہیں ہے اس کے اندر. اس میں موتی پروئے ہیں, میں تو یہ کہوں گا لیگل زبان میں, اور کمپلیٹ اوپن ہارٹ آپ بالکل. اور اس میں آج کی سسیلین مافیا کا ذکر ہے, آج سے سر سے پاؤں تک چومتی ہوئی ہتھکڑیوں میں ڈوبی ہوئی نیب کا ذکر ہے. آج میں پراپڈ اپ جو آپ کی پروسیکیوشن ہے, یعنی پروسیکیوشن کا کیس اور ریفرنس آپس میں کہیں ملے ہی نہیں, اور وٹنسز بنا دیے گئے. جسٹس صاحب نے بہت خوبصورتی سے لکھا, وچ ہنٹنگ, پولیٹیکل وکٹمائزیشن. اور یہ کہہ دینا, یہ بھی میں بہت عرصے سے 2 سال سے ہم یہ سن رہے ہیں, 2 سال سے ہم یہ سن رہے ہیں, آپ ہی کو نقصان ہو رہا ہے. مگر جس کے 1.5 سال پابندی سلاسل میں گزر گئے ہیں, آہد چیمہ ابھی بھی اندر ہے. یہ خواجہ برادران اندر جو رہے 1.5 سال کیا کریں گے؟ کون دے گا ان کے سال واپس؟ راجہ پرویز اشرف کی فیملی کے 11 سال کون لائے گا؟ آصف زرداری صاحب کی فیملی پہ جو نہیں, نون لیگ جواب نہیں دے گا, یہ سسٹم دے گا. چودھری صاحب مجھے بتائیے, اس میں ملکی اداروں کو کرپشن اور دیگر علتوں سے پاک کرنے کے بھی خواب تھے, وہ سارے نہیں ہوئے. 72 سالوں 47 سالوں اس کے اوپر لگتا ہے بڑھاس نکالی گئی ہے, باقی سسٹم کو آئینہ دکھایا گیا ہے. سر آپ لوگ پنجاب بچاؤ مہم نکال رہے ہیں, یہ لوگ بزدار بچاؤ مہم کے اوپر گامزن ہیں. سسٹم کی درستگی کس نے کرنی ہے؟ ادھر مجھے درد ہوتی ہے کہ اٹس ناٹ انڈیویجولی, مگر طلال صاحب آپ یہ دیکھیں کہ ادھر کوئی ملزم ہو بھی نا تو یہ اتنا بھونڈا سسٹم ہے کہ بائی دا ٹائم وہ ایکوٹ جو ہوتا ہے یا باعزت بری ہوتا ہے نا, سب کی سمپتھیز اس کے ساتھ ہوتی ہیں. ادھر تو کوئی نہیں کبھی پکڑا جائے گا, اور جو بیچارہ اندر رہ گیا ہے وہ اب اگین جس طرح نکلے ہیں سارے 1.5 سال بعد. اٹس سیڈ. جی دیکھیں مہر, گزارش یہ ہے, ایک تو اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ اس نیب کو, قانون کو ریفارم کرنے میں, بدلنے میں کوئی انٹرسٹ عمران خان یا تبدیلوں والوں کی ہوگی, یہ تو پروڈیوسڈ اینڈ پروٹیکٹڈ بائی نیب ہے. یہ تو نیب کا اپنا بچہ ہے, یہ حکومت جس کو نیب نے گود میں لیا ہوا ہے. آپ دیکھ لیں, اگر ان کے چند ریفرنس نیب کے نہ ہوتے, گرفتاریاں, فیصلے نہ ہوتے, حکومت نہ بنتی. بن گئی تھی تو چلتی نہ, کبھی کسی کو پکڑ کے چلاتے ہیں, کبھی کسی کو پکڑ کے چلاتے ہیں. اور اس کے بعد تو خود نیب کے چیئرمین کہتے ہیں کہ ان کے وزیروں کی صحت اور وزیروں کے صحت اور ان کے وزیروں کے ایسے کیسز ہیں کہ میں پکڑ لوں تو 1 منٹ میں گر جائے. تو یہ ساری کی ساری حکومت جو ہے وہ نیب کی, آپ سمجھے, نیب نے بنائی ہوئی ہے. سو یہ تو بالکل نہیں کریں گے. مگر مجھے یہ بتائیے, میں ایک اس قوم کا نوجوان ہوں, یعنی جس کو یہ امید, اب مجھے تو نہیں لگتی کہ 1971 سے ہم نے نہیں سیکھا, ہم اس طرح کے فیصلے سے میرا نہیں خیال سیکھیں گے. میں امید نہیں چھوڑنی, امید رکھنی ہے, بیکاز یہ اس طرح تو بہرحال نہیں چل سکتا. یہ آج فیصلہ ہے تفصیلی سعد رفیق صاحب, سلمان رفیق صاحب کا, مگر ان کی زندگی کے جو اتنے مہینے ضائع ہو گئے, جو ذلت کا, رسوائی کا سامنا کرنا پڑا, جو خاندان رسوا ہوئے ان کے, جس ان کی بات نہیں ہے. یہ ابھی بھی آہد چیمہ ابھی بھی اندر ہیں. I mean for all we know ہمیں کہا جا رہا ہے کہ وہ مجرم ہے, مگر وہ مجرم ثابت نہیں ہوں گے, وہ ملزم ہے. اگر یہی حال رہا وہ بھی باعزت بری ہوں گے, سب نکلیں گے باہر.
विदाउट इवन एस्टैब्लिशिंग द केस, नैब एस्टैब्लिश भी नहीं कर सका इस फैसले के अंदर लिखा है। तो या तो इस इदारे को बंद कर दें, ताले लगा दें, या फिर रिफॉर्म करें, प्रोसिक्यूशन, इस्तगासा, विटनेस, पूरा ये लॉज को चेंज करें, तगड़ा करें कि मुलजिम पकड़े जाएं। एवी ना सिस्टम के अंदर सिर्फ आप जलील करें, बाहर निकालें और गंदे आप लोग ही लगें। एक वक्फा नहीं, खत्म हो गया। इंशाल्लाह कल मिलेंगे। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज।